Es la prueba 17, ya es muy bien. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: ورفعنا لك ذكرك، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين ومن الشاكرين. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله. الصلاه والسلام عليك يا نبي الله، وعلى اليك واصحابك يا نور الله. يا محمد بمن بے سر و سامہ مدد، قبلہ دین مدد، کعبہ ایمان مدد. میں دعویٰ اور جواب دعویٰ دونوں چیزیں، اور اس کے بعد شرائط. نام ہے میرا سید ظفر علی شاہ بنوری. میں یہ دونوں چیزیں پڑھ کر سنا دیتا ہوں، شرائط بھی، دعویٰ اور جواب دعویٰ بھی. اس کے بعد ہماری طرف سے جو سالس ہے، مناظر ہے، صدر مناظر ہے، معاملہ ہے، ان کا تعارف ہو جائے گا. آپ اپنے تعارف کروا لیں گے، اور مطلقاً تو لکھ دیا گیا مسلک، لیکن بہتر یہ ہوگا کہ مناظر، صدر مناظر یہ اپنا مسلک بھی تعریف فرما دے دونوں طرف سے، باہمی رضامندی سے، تو اور بہتر ہو جائے گا. اور اس کے بعد فرسٹ اور لاسٹ ٹائم جو ٹرم ہوتی ہے، جیسا کہ حضرات نے فرمایا، وہ ہماری طرف سے ہوگی. فرسٹ ٹرم میں 15 منٹ ہوں گے، اس کے بعد 10 منٹ سے یہ ٹرم چلتی رہے گی. ہماری طرف سے جو دعویٰ تھا اس کے الفاظ یہ ہے کہ الحمدللہ ہم مسلک اہل سنت والجماعت بریلوی سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہم محفل میلاد جو خرافات سے اور خلاف شرعیہ سے پاک ہیں. پہلے آپ اپنا تعارف بتائیں کہ آپ ہیں کیا، مناظرے میں صدر ہیں، مناظر ہیں، معاون ہیں، کیا چیز ہے پہلے، پھر آپ بات کریں. حضرت میں نے عرض کر دی، میں مناظر کا بھی بتاتا ہوں، میں سازش کا بھی بتاتا ہوں. آپ اپنا بتائیں پھر بات. میں بتا رہا ہوں، میں جی جی مولانا ہمارے استاد ہیں، سب کے بڑے ہیں، ان کو تمہید آپ نے بیان نہیں کرنے دی، میں آپ کو کیسے تمہید بیان کرنے دوں. آپ پہلے اپنا تعارف کرائیں، آپ کیا ہیں، مستخلص ہے، مناظر ہے، معاون ہے، کچھ بھی نہیں ہے، پہلے کچھ بتائیں تو صحیح. یہ تمہید نہیں بیان کر سکتے تو آپ کیوں کر سکتے ہیں؟ آپ نے روکا، کس نے روکا؟ بیان کر رہے ہیں، یہ سارے گواہ ہیں. کس نے کہا ہے؟ انہوں نے کہا کہ مولانا پیش کرے جس نے کہا. آپ کیوں بول رہے ہیں؟ آپ مناظر ہیں جی. میں تو آپ جب طے ہے کہ بات کرنے والا ایک ہوگا، اس کو بات کراؤ، سارے بول پڑے سب کو باہر نکالو، یہ کوئی طریقہ ہے؟ آپ بتائیں پہلے، آپ معاون ہیں، سارے سارے مناظر ہیں، کیا پہلے آپ اپنا تعارف کریں. یہ تو کرنے کی آپ نے اجازت نہیں دی، تو حضرت کیا ہوا ہے؟ کوئی اجازت دی تو آپ بات کریں گے اجازت کیا ہوا، کیوں کیوں ہوا ہے یہ سب کچھ؟ اس میں کیا ہے؟ اس میں کیا ہے؟ تو موبائل کیا ہے؟ اس میں کیا ہے؟ اس میں کیا تھا؟ ابھی حضرت ابھی تو مناظرہ شروع بھی نہیں ہوا. آ جائیں گے انشاءاللہ. ابھی تو مناظرہ شروع نہیں ہوا، ابھی سے آپ کے تہمت نظر آ رہے ہیں. ان شاء اللہ نہ ہمیں پہلے بھاگنے دیا شرائط میں، نہ اب بھاگنے لگے. نہ پہلے بھاگنے دیا ہے، کیا چیز ہے؟ نہ پہلے بھاگنے دیا ہے، اب بھاگنے دیں گے. یہ حضرت یہ صدر مناظر کی طرف آئے، بھاگنے نہیں دیں گے. یہ ساری چالیں جو آپ کی ہوں گی آپ جو ان شاء اللہ یہ پتہ چل جائے گا، یہ تو میدان ہے، میدان میں پتہ چلے گا ان شاء اللہ. یہ صدر مناظر کی طرف. ہاں جی، صدر مناظر. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسول کریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم پہلے کیا یہ عرض کر دیں کہ ہم الحمد للہ تعالیٰ آج کا یہ ہمارا جو مناظرہ ہے حق و باطل کا، امت مسلمہ کے اندر اکثر بلاد اسلامیہ میں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محافل، اسلام کی پوری تاریخ میں نظر آتی ہے، اور اہل حق اہل اسلام نے اس سے فیوز و برکات نہ صرف حاصل کیے ہیں. صدر صاحب، ہم سے اللہ تعالیٰ اب
تمہید کے اندر مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے پہلے دعویٰ صدر کریں اب میں صدر بول رہا ہوں، آپ صدر کریں جی، آپ صدر کریں، میں آپ کا ساتھ ہے، یہ تو بتاتا ہوں نہیں صبر کریں، یہ موضوع مناظر ہے، یہ میں اپنے موضوع کو بیان کر رہا ہوں، وہ آپ کے شرائط پرچا کے اندر لکھا ہوا ہے جی، شاہ بہادر الدین سے دیکھ کے میں دیکھ لیجیے، شرائط الحمدللہ مجھے یاد ہے، آپ کی توجہ کی ضرورت نہیں ہے، تمہیدی گفتگو سن لے، اب میں صدر مناظر بات کر رہا ہوں، یہ مناظر کے متعلقہ باتیں ہیں، یہ مناظر کے متعلقہ باتیں، تو ہم مناظر کرنے آئے ہیں، مناظر کے متعلقہ بات، ہاں ہم ذہن میں مناظر کرنے کے لیے آئے، تمہیدی گفتگو سے بات فرمائے جی، ہم میں یہ عرض کر رہا تھا کہ الحمد للہ تعالیٰ 14 صدیوں میں محافل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اہل حق نے فیوض و برکات حاصل کیے ہیں، آج اس کی برکات سے زمانہ منور ہے الحمدللہ، آج اس موضوع پر ہم کو چیلنج کیا گیا اور بڑے زور کے ساتھ چھاتی کا زور لگا کے یہ کہا گیا کہ معاذ اللہ یہ بدعت صحیحہ ہے، اور ابھی میں انشاءاللہ آتا ہوں دعویٰ اور جواب دعویٰ کی طرف، ہم اہل حق اہل سنت و جماعت کا دعویٰ یہ تھا، اب سماعت فرما لیں، الحمدللہ ہم مسلک حق اہل سنت و جماعت بریلوی سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہم محفل میلاد جو خرافات اور خلاف شریعت امور سے پاک ہو اس کا انعقاد اس میں حاضری کو مستحب سمجھتے ہیں، جلوس و قیام دونوں ہمارے نزدیک موجب ثواب اور مستحب عمل ہے، یہ ہمارا دعویٰ تھا، اب جواب دعویٰ میں مخالف فریق نے الحمد للہ تعالیٰ ہمارے دعوے کو تسلیم کر لیا، جواب دعویٰ میں ہمارے دعویٰ کو تسلیم کر دیا اور جواباً دعویٰ تحریر کیا، جواباً دعویٰ یہ تحریر کیا ہے، آپ نہیں پڑھ سکتے جواب دعویٰ، ہم پڑھیں گے نہیں، میں آپ کو بتا دوں، آپ نے میں جو آپ نے جواباً آپ نے جو دعوے کا جواب دیا اس میں آپ کو ہمارے دعوے ہم نے کر دیے، ہم نے پڑھا تو ہم بتائیں گے دیا، آپ اپنا دعویٰ کرو گے، آپ اپنی شرائط پڑھو گے، ہم جواب دعویٰ بھی خود کریں گے، شرائط بھی خود کرے گا ضرور، لیکن میں بتا دینا چاہتا ہوں، آپ اپنے تعارف میں بتائیں گے ہم ضروری سمجھیں، میں کہہ رہا ہوں ہم ضروری سمجھیں، ہم چاہتے ہیں کہ اس کا کوئی نتیجہ نکلے، اس کا کوئی مفہوم سامنے آئے، ہم چاہتے ہیں ہم ضروری سمجھیں، آپ ہی بیان کریں گے، آپ لیٹ آئے ہو، نماز فرمائے، اس لیے لیٹ آئے ہو جی، جلدی بتائیے، کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بعد سعادت پر خوشی منانا بغیر التظام کے جواب کو پیدا کرنا، روزہ رکھنا، نوافل درود و شریف درود پاک سناؤ، جواب آپ ہی پڑھ سکتے، آپ کا کرنا باعث جو کسی مسلمان کو اختلاف نہیں، ہم دل اچارہ ہمارا جو دعویٰ تھا وہ جواب دعویٰ میں قبول کر لیا، اور آگے جواب دعویٰ آپ کی طرف سے یہ کیا گیا ہے، جواب دعویٰ اس کا انشاءاللہ سمجھل، آپ نے انشاءاللہ جواب جو آپ کی طرف سے دعویٰ کیا گیا وہ کیا ہے، لیکن مروجہ عید میلاد النبی بارہ ربیع الاول شریف کو بطور عبادت جلسہ و جلوس کرنا، روزہ اقدس کے ماڈل بنانا، کیک کاٹنا، ڈھول سرنگی بازی پڑھنا، چراغا کرنا، جھنڈیاں لگانا، اور خاص طور حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آبری کا عقیدہ رکھتے ہوئے قیام کرنا بدعت سیئہ اور ناجائز ہے، یہ جواب دعویٰ آپ نے کیا، آپ انشاءاللہ شاء اس کو ثابت کریں گے، ہم اس کا دفاع کریں گے انشاءاللہ، آپ ہماری طرف سے مناظر ہوں گے انشاءاللہ العزیز حضرت علامہ مولانا محمد اعظم اشرفی صاحب، وہ انشاءاللہ ہماری طرف سے مناظر ہوں گے، اور بندہ ناچیز محمد یونس قادری صدر مناظر کے انشاءاللہ خدمات انجام دیں گے، اور ہماری طرف سے معاون ہوں گے جناب مولانا علامہ محمد عبد الکریم صاحب، اور سالس ہوں گے انشاءاللہ مفتی محمد سیف اللہ صاحب، اب انشاءاللہ عز و جل جس طرح کے یہ طے پا چکا ہے کہ پہلی ٹرم اور آخری یہ انشاءاللہ عز و جل ہماری طرف سے ہوگی، ٹھیک ہے نا جی، اب اسی کے ساتھ انشاءاللہ عز و جل میں دعوت دیتا ہوں مخالف فریق کے وہ اپنا تعارف پیش کروں،
قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم. جیسا کہ آپ تمام حضرات کے علم میں یہ بات ہے کہ آج مورخہ 15 مارچ بروز سوموار اس علاقہ منگل بروز منگل ضلع کوہاٹ کے علاقہ شرخان کے اندر میلاد النبی مرمجہ کے عنوان پر ایک مناظرے کا انعقاد کیا گیا ہے. تو اس کے لیے سب سے پہلے ایک جگہ کا تعین کیا گیا, جبکہ فریق مخالف کی طرف سے رات فون آیا کہ وہ جگہ والے اجازت نہیں دے رہے. پھر اس کی یہ ہم نے ترتیب لگائی کہ کسی نہ کسی طریقے سے مناظرہ ضرور کیا جائے. جو چالیں ہوتی ہیں مناظرے سے فراری کے لیے ہم لیے وہ چالیں آپ نے کھیلی ہیں, وہ آپ نے ہم نے آپ ان میں غیب کا دعویٰ کر رہے ہیں, آپ ان میں غیب کا دعویٰ کر رہے ہیں, الحمدللہ ان میں غیب کا دعویٰ کر رہے ہیں. اس کا صدباب کرتے ہوئے آج اس جگہ کا ہم نے انتخاب کیا ہے, اور یہ ایک بہت بڑی ہماری فتح ہے کہ یہ جگہ ان کی ہے ہمارے فریق مخالف کی, اور الحمدللہ ہم ان کی جگہ کے اندر آج مناظرہ کے لیے تشریف لائے ہیں. جگہ ہماری انتخاب آپ نے تشریف لائے اور لعنت اللہ علی الکاذبین. دوسری بات کہ اس کے اندر جو میں سب سے پہلے تو جھوٹ تہذیب بولتی تو پھر ایسے ہوتی تہذیب کی بات نہیں ہے. دوسرا کہ جیسا کہ پہلے بھی ہم نے ایک آپ حضرات کے سامنے یہ بات کی ہے کہ مناظرے کو ایک سنجیدگی اور متانت اور وقار اور تہذیب کا خیال رکھتے ہوئے اس کو انشاءاللہ کیا جائے, لیکن خام خواہ شور شغب یہ ڈالنا یہ تو مناظرے کی جیت نہیں ہوتی. یہ تو قرآن پاک نے مشرکین کا ایک شیوا طریقہ نقل کیا ہے, ورغو فیہ لعلکم تغلبون. رسول اللہ صلی اللہ پر غالب نہیں ہو سکے, دین حق پہ وہ غالب نہیں ہو سکے. اگر سے دعوی سے نہیں ہو رہے ہم اس بات نہیں ہو رہی, جناب دعوی پیش کر رہا ہوں, کر رہا ہوں, کر رہا ہوں, جناب دعوی پیش کر رہے ہیں. جب آپ کرتے رہے ادھر ادھر کی میں نے جناب دعوی پیش کیا, آپ دعوی پڑے جواب دعوی دے, ماننے والا آپ دعوی پڑے جواب دعوی دے. ایسی ہونا یہ ہمیشہ ان کی تینت کے اندر یہ بات رکھی ہے کہ شور و شغب کریں گے. ہم سنجیدگی اور متانت کے ساتھ انشاءاللہ میدان مناظرہ میں اترے ہیں تو مناظرہ راہ میں دکھائیں گے کہ الحمدللہ ہمارے پاس کیا ہے اور ان کے پاس کیا ہے. جب اپنی کشوری کو پہنچے گا تو پتا چلے گا کہ سوائے ان کے پاس بدعات اور بدعات صحابہ کے عنوان سے کتابیں لکھنے کے سوا اور ان کے پاس کچھ نہیں ہے. انشاءاللہ ابھی ہم ثابت کریں گے. تو جیسے ہم نے پہلے عرض کیا کہ مناظرہ کی سٹارٹنگ سے پہلے صدر کا, مناظر کا, معاون اور ثالث و منصف کا تعین ضروری ہے. ہم نے وہ جب مطالبہ کیا تو حضرات اس پہ بھی بڑھتا ہے, بھڑکنے کی ضرورت نہیں تھی, بھڑکنے کی ضرورت نہیں تھی. تو کیوں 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 آگے اس طرح کی بات کرنے کی کوئی ضرورت ہے؟ اس لیے کہ یہ اصول مناظرہ ہے. لگتا یہ ہے کہ ان کو اصول مناظرہ سے کوئی تعلق ہے ہی نہیں. ان شاء اللہ عزیز ابھی ہم کرتے ہیں, ابھی ہم مناظرہ کے لیے آئے ہیں. تو ہم بھی سب سے پہلے تعارف کرواتے ہیں کہ ہمارے حضرت العلام مناظر اسلام مولانا محمد ابو ایوب قادری صاحب مدثر العالی, یہ ہمارے صدر ہوں گے, مولانا محمد صفدر عباسی صاحب اور ہمارے مولانا محمد سفیان صاحب یہ ہمارے معامل مناظر ہیں, اور بندہ مولانا مقصود احمد آف پاک پتن شریف یہ صدر مناظر, اور ہمارے منصف سارس مولانا محمد سلیم صاحب یعنی آپ سے ہوں گے, یہ منصف صاحب ہوں گے, سالس ہوں گے, یہ سالسی اور منصف یہ جو آداب ہوں گے اور ان کو انشاءاللہ یہ پورا کریں گے. تو اب ہم ان کا دعویٰ آپ نے سنا, تو ناظرین اب ہمارے جواب دعویٰ کو بھی آپ سنیں. لیکن مولانا نے اپنی پہلی تقریر کے اندر ایک بات بڑی عجیب کہی ہے کہ بھئی
وہ اپنے اس دعوی کو ثابت کریں گے جب ہمارے جواب دعوی بغیر اصول مناظرہ کے رعایت کرتے جب پڑھا ہے, جبکہ دعوی پڑھنے کا جواب دعوی پڑھنے کا حق ہمیں تھا اور انہوں نے پڑھا ہے خلاف ورزی کرتے ہوئے. چلو معاف کیا حفظ قرآن سمجھ کے, تو اب ہم جواب دعویٰ پڑھیں گے اور کہا ہے کہ آپ نے ثابت کرنا ہے, آپ نے ثابت کرنا ہے, ہم نے جواب دینا ہے. تو سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ اگر آپ اپنی اسی تحریر کو پڑھ لیتے تو اسی کے اندر آپ کو منکر اور مدعی کا پتہ چل جاتا, شاید تو حضرت کو مدعی اور منکر کا ہی پتہ نہیں ہے. بھائی آپ کو پتا نہیں ہے اس لیے تو آپ ہم سے اس بات کے مطالبے کرتے ہو. جی جی پتا ہے نا کہ آپ اپنا اس بات کو ثابت نہیں کر سکتے, خرافات بھی کبھی ثابت ہوئے. یہ ایک پتا ہے رسیدہ ہے خزاں کی طرح, جہاں آپ کے حشر ہوں گا نا انشاءاللہ یہ دنیا کا. یہ آپ نے ٹائم ضائع, اب ہم اپنا جواب دعویٰ وہ آپ حضرات کے سامنے پڑھتے ہیں. ہم آل سنت والجماعت حنفی دیوبندی حیاتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت پر خوشی منانا بغیر قیود و التزام کے صدقہ و خیرات کرنا, روزہ رکھنا, نوافل پڑھنا, درود شریف پڑھنا وغیرہ امور سے آپ کی روح مبارک کو اصال ثواب کرنا بحث و اجر و ثواب ہے اور اس میں کسی مسلمان کو اختلاف کرنے کی گنجائش نہیں. لیکن موجہ میلاد النبی 12 ربیع الاول کو, یہ 12 ربیع الاول کو مروجہ عید میلاد النبی کو بطور عبادت جلسہ جلوس کرنا, روزہ اقدس کا ماڈل بنانا, کیک کاٹنا, ڈھول سارنگی والی نعتیں پڑھنا, چراغاں کرنا, جھنڈیاں لگانا اور خاص کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا عقیدہ رکھتے ہوئے قیام کرنا بدعت سیاح اور ناجائز ہے. بدعت سیاح اور ناجائز ہے. یہ جواب دعوت کو آپ حضرات ہر وقت اپنے سامنے رکھ کے پھر مناظر اور جو بھی ہے نا اس پہ بات کریں. اب پہلی تقریر کر لی ہے لیکن انشاءاللہ شاء اللہ پہلی آواز بات طور پہ ان کے اندر اتنا بھی وہ بات ذہن کے اندر نہ آئی, اپنی بات بھی زیر کے اندر نہ آئی. کتنا ٹائم جب آپ نے بات پہلی کی ہے تو اس کے اندر جواب دعویٰ پڑھنے کے بعد شرائط بھی پڑھنی تھی, جبکہ بات پہلی کے اندر کی کہ میں شرائط بھی انہوں نے نہیں پڑھی ہم سے سوال نہ لگا شرائط میں ملا اور شرائط پڑھنی نہیں آتی تو مجھے کہہ دیتے. میں آپ آتے تو پڑھنی پہلی کی بات کا علم نہیں ہے. کیا بات ہے, پہلے کہا تھا کہ دعویٰ اور شرائط کا پڑھتا ہوں لیکن دعویٰ کے بعد حضرت کا علم ختم. حضرت کو بھول گیا, نسیان کے مریض ہے. اب ہماری شرائط سنیں. قرآن میں درائل, قرآن حدیث اجماع قیاس سے پیش کیا جائے گا. نمبر ایک, دونوں طرف سے 10-10 بندے ہوں گے. نمبر تین, 15 مارچ بروز منگل صبح 7 بجے سے زور کی اذان تک دوران مناظرہ ہوگا. جو آپ نے ماشاء اللہ یہ پورا کا پورا حالات بتا رہے ہیں کہ یہ ساری فضا کن کے خلاف ہے. کیا بات, 1.5 گھنٹہ پہلے آگے بیٹھے ہیں. کیا بات, ہم قسم اٹھا کے بھی کہہ سکتے ہیں کہ 1.5 گھنٹہ پہلے ہم آپ کے منتظر تھے کہ حضرات کہیں بھاگے نہ جائے. میری اشرف جلالی صاحب سے بھی بات ہوئی ہے. میری ان سے بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہم نے بھیجے ہوئے. میں نے کہا ابھی تک پہنچے نہیں. کیا بات, تو ہم تو آپ کے منتظر تھے. 1.5 گھنٹہ آپ نے لیٹ کیا ہے, مناظرے کا وقت کیا, گھڑی آپ کیا بتا رہی ہے. کیا بات ہے, ہم تو گھڑی کیا بتا رہی ہے, کل کے آگے بیٹھے ہوئے سنتے جاؤ. بولنے والا یا جواب دینے والا, درمیانے مناظرہ بولنے والا یا جواب دینے والے کو نکالا جائے گا. مناظر کے علاوہ یہ شرط ہے, مناظر کے علاوہ جو بھی بولے گا جس فریق سے بھی بولے گا اس کو اس مدرسے مناظرہ سے بہر نکال دیا جائے گا. لیکن جو صدر ہوتا ہے, یہ صدر کنٹرولر ہوتا ہے, کوئی بھی فریق میں سے اگر کسی کی
تہذیب پر، کسی کی ذاتیات پر نزیبا جملہ یا کلمہ کہتا ہے تو صدر مناظر اس کو روکے، اس کو سمجھائے گا، اس کی سرزنش کرے گا، یہ صدر مناظر کو حق ہوتا ہے. کسی مناظر کو، ہاں دونوں مناظر، مناظرے والا پہلے تقریر 15 منٹ کا ہوگا، پہلی تقریر جو ہوگی 15 منٹ کی ہوگی، پھر 10-10 منٹ کی ٹرم ہوں گے انشاءاللہ. کسی مناظر کو دوسرے مناظر کے وقت میں اعتراض یا بات کرنے کی ہرگز اجازت نہ ہوگی. حوالہ مانگ سکتے ہیں، حوالہ مانگ سکتے ہیں. اور اس کے اندر ایک اور وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ حوالہ مانگنے کے لیے جس کتاب کا مطالبہ کرے وہ کتاب بھی دی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے، یہ کتاب بھی دی جا سکتی ہے. نمبر 5، سیکورٹی 20,000 روپے ہوگی. جو جائے گا یعنی جو مناظرہ نہ کرے، فرار کی راہ اختیار کرے، تو اس کی سیکورٹی والی 20,000 فیس ضبط کر لی جائے گی. اگر ضرورت پڑی، یہ نمبر 6، اگر ضرورت پڑی تو حکومت سے اجازت کے لیے 3-3 بندے ہر طرف سے جائیں گے شکایت لگانے کے لیے، جیسے آپ نے کی. اور نمبر 7، مناظر مشورہ سے طے ہوگا، مناظر مشورے سے طے ہوگا. یہ پہلی بار چلتا ہے لیکن آپ تو متعین ہو چکے ہیں نا کہ ادھر سے مناظر کون ہوگا اور ادھر سے کون ہوگا. تو ادھر سے مناظر ہوں گے مولوی محمد اعظم صاحب، کون ہے، اور صدر مناظر ہوں گے محمد یونس قادری صاحب. بڑی بڑی بات اور نام جاننا، یہ گاڑی کا ہوتا ہے، گاڑی کے آدمی پلیٹ پڑھ لیتا ہے نا، پتا چل جاتا ہے. آپ جانتے ہیں نا، اصل میں حدیث پاک کے اندر یہ ہے نا کہ جو بھی آپس کے اندر مسلمان ملے نا تو وہ تعارف کرائے. تو ہم نے سب سے پہلے ایک ساتھی کو اشارہ کر کے، اور اگر آپ نے طرف حساب کو، میں نے تعارف کروایا تھا، میں نے تعارف بھی کروایا تھا، کسی کی طرف اشارہ نہیں کیا. کا مریض کہتے ہیں خود اپنا، یہ ادھر سے سارے آپ دیکھو، اب اس دعوی کے اندر جو انہوں نے دعویٰ کیا ہے، صدر تنقیہ دعویٰ کرنے کا حق رکھتا ہے. جو آپ کا دعویٰ ہے اس پر ہم تنقیح کریں گے. آپ کا یہ شرائط ہے دن لائے کرنے کا مناظر شروع کروائیں، ادھر صدر مناظر کا ہے جو بھائی رہے ہوئے، وہ ادھر صدر تاجر کی شرائط ہے، تاجر ہے وہ سب کی شرط لگی ہے، وہ دیکھ کے لباس بعد میں سے، نہیں یہ صدر کی شرط لگی، وہ دیکھ کے لباس بعد میں سے، یہ لوازم ہے نا، یہ تو لائے لوازم ہے، لازم بیان کرتی ہے، صدر کا بیان ہو گیا، صدر کا مناظر کا بیان ہو گیا، معاملین کا بیان ہو گیا، اب شروع کروائیں، تقریر کیے جا رہے ہیں 20 منٹ کے، 20 منٹ ہو گیا. آپ یہی تو بنا رہے ہو، اصل میں ہوتے نہیں ہے، لازمی مناظر ہے نا، یہی تو ہے. تو میرے بھائی آپ کر دعوے دعوے آپ مقصد کی طرف آئے، آپ نے جو بچہ نہیں ایک بات سنیں، جس طرح ہر چیز کا ادب ہوتا ہے نا، آواز کے استعمال کا بھی ادب ہوتا ہے، بولنے کا بھی ادب ہوتا ہے، بولنے کا بھی اور الفاظ کے انتخاب کا بھی ادب ہوتا ہے، ٹائم کا بھی لحاظ ہوتا ہے، ٹائم کا بھی لحاظ ہوتا ہے، اپنے قدموں پہ اٹھتے ہیں. نبی سے فریق بن رہے ہیں، سننے یہ نبی سے فریق، آپ صاحب نے آپ کے فریق بول رہے ہیں، اور یہ دعا کے مطابق اور میرے خیال میں آپ کو سورہ مناظرہ نہیں آتے، جواب دعویٰ ہمیشہ دعویٰ سے بڑا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے، آپ کرائے سے پڑھے ہیں، آپ کرائے پہ سے کبھی، آپ کو حضرت تو بات ہے، پتہ ہی نہیں ہے، کہاں لکھا ہوا ہے، جواب دعویٰ ہمیشہ دعویٰ سے بڑا ہوتا ہے، پیش کریں جواب دعویٰ ہمیشہ دعویٰ سے بڑا ہوتا ہے. دلیل دے، آگے چلے گا، دلیل دے، اور اس کے لیے کتاب دکھاؤ، دلیل دو، کتاب دکھاؤ، دلیل دو، اور دلیل دو اب ہم ترقی کریں گے. دلیل اس کی دلیل، مولانا مولانا پہلے اس کی دلیل، پہلے اس کی دلیل، پہلے اس کی دلیل، یہ وہ دو نیچے رکھی ہوئی ہے، میں نے کہا پہلے اس کی دلیل، پہلے اس کی دلیل دے، پہلے اس کی آگے نہیں جانے دے، نہیں نہیں آپ کے منہ میں جو نکالنے جا رہے ہیں، پہلے اس کی دلیل دے، پہلے آپ اس کی دلیل دے، اللہ سے کہہ رہے بتائے اس کی دلیل دے، اللہ سے اس کی دلیل دے، اس کی
بین اللہ دلیل اس کی دلیل دے راہ فرار نہیں دلیل دے اس کی اللہ خود دعوت کیتے
دیں تو دلیل بھی نہیں ہے کیوں؟ دلیل دیں گے تو دلیل مولوی صاحب آپ نے دلیل کے تعلیم کا مطالبہ کیا میں نے نہیں مطالبہ دلیل نہیں مجھے تعلیم کے دلیل چاہیے سیام کا مریض ہے آپ نے سیام کا مریض ہے تو یہ پتا ہی نہیں میرا مطالبہ نہیں آپ نے دلیل کی تعلیم وہ میرا مطالبہ ہی نہیں ہے آپ نے میرے ساتھ سنو میں نے دلیل مانگی دلیل کی تعلیم نہیں مانگی نہیں میری بات سنے میں نے دلیل مانگی اور میری بات سنے میری بات سنے میری بات سنے میری بات سنے زمین بھر سکتی ہے تم بھر سکتے ہو کہ دھنسو گے دلیل نہیں لاؤ گے دلیل جو میرے خلاف رابع دعویٰ بڑا ہوتا ہے دلیل بھائی صاحب دلیل دلیل چاہیے اس لیے آپ اوپر اوپر ہو رہے ہیں میری بات ہے دلیل چاہیے حق اوپر ہوتا ہے حق ظالم ہوتا ہے حق اوپر ہی ہوتا ہے حق ظالم ہوتا ہے اوپر کیسے ہو رہے ہیں پہلے اس سے دلیل ڈالنے کی ضرورت نہیں میں نے کہا دلیل دعویٰ بڑا ہوتا ہے میں نے کہا پہلے اس سے دلیل دے پھر آگے بڑھتے آپ نے ملازہ کرنا ہے کہ نہیں میرے کرنا ہے دلیل دے میری بات سنے پہلے دلیل دیں گے آگے بڑھے گی بات اگر آپ دلیل نہیں دیں گے بات آگے بھی بڑھے گا میرے پتلے کچھ نہیں میرے پتلے بناؤ نہیں نمبر ایک آپ نے پہلے کہا تھا کہ دلیل کی ہم تعریف کرتے ہیں ہمارے دلیل دینا مناظر کے ذمہ ہے یا نہیں میری بات ہے ہاں جناب اس بات ہے صدر مناظر نا تو صدر مناظر ہے نا تیرے تو نے دعویٰ کیا دلیل تیرے ذمہ ہے یا دلیل تیرے ذمہ ہاں یہ نام جواب دے ہاں جناب جواب دے ہے کہ نہیں میری بات سن میری بات کا جواب دے میری بات کا جواب دے ہماری صاحب میری بات سنے اس بات کا میری بات سنے میری بات ہم گھومے ہوئے لوگ بلا رہی ہیں لال بات ہے یار
دلیل دیں گے تو آگے چلیں گے. آپ اپنے ناظر سے کان میں بات کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں کیا یہ آپ کا آپ کا مطالبہ بنتا ہے, کیا یہ آپ کا مطالبہ بنتا ہے, ان سے بات کر لیں. دو منٹ کے لیے آپ کو اجازت دیتے ہیں, شاید وہ آپ کی مدد کر لیں. آپ کو اجازت دیں گے نہ لیں گے, ادھر بٹھا کے ملاقات کریں گے, کمائیں گے, اپن ان شاء اللہ بتائیں گے. ابھی وہ وقت آ گیا کہ آپ کو بتائیں گے, پہلے آپ دلیل لائیں گے پھر آگے بڑھائیں گے. Thank you.
جواب دعوا دعوا سے بڑا ہوتے آپ یہ سب دیکھ رہے ہیں دلیل دلیل جواب دعوا سے دلیل کہ یہ تو بول رہے میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اصول ہوتے ہیں جو آداب ہوتے ہیں سر آپ مناظرے کے اصول سے نہ آشنا ہے سر پتہ ہی نہیں آپ نے دعویٰ کیا آپ کے پاس دلیل نہیں آپ مناظرہ سے ہی آشنا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہم آشنا تمہارے لوگ وہ ہیں جو ممبروں پہ چھپ چھپ کے بیٹھے مارتے ہو آئے تو سامنے آئے بیٹھے اور شیر میدان کی گٹ دینے ہوئے شیر میدان کی گٹ دے ساری آئندگی ہے اللہ ہاتھوں نے پانی پی کے پانی پی کے آیا پانی پی کے آئے مونی صاحب پانی پی کے آیا کیوں آیا چاہیے